الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق اجمعين والصلاة والسلام والتحية والإكرام على رسوله الكريم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الغر الميامين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. ورحمة الله على أحبابهم وأصحابهم وشيعتهم ومواليهم ولعنة الدائمة الأبدية على أعدائهم أجمعين. أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وهو أصدق الصادقين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. محترم اور معزز سامعین کرام، اسلامی معاشرے پر مغربی ثقافتی الغار، یہ موضوع ہے میری گفتگو کا. میں زیادہ دیر بھی کوشش کروں گا آپ کی زحمت، آپ کو زحمت سماعت نہ دی جائے. تمدن اور ثقافت کسے کہتے ہیں؟ مختلف مغربی دانشوروں نے تمدن اور ثقافت کی مختلف تعریفیں کی ہیں. کوئی شخص کہتا ہے کہ تمدن اعلیٰ سطح کی گروہ بندی کو کہتے ہیں. ایک شخص ہنری لوکس کہتا ہے باہمی پیوستگی کا ایسا مظہر جو اجتماعی، اقتصادی، سیاسی مسائل، حتیٰ آرٹ اور ادب کو بھی سموئے ہوئے ہو، اسے تمدن کہتے ہیں. جبکہ دانشور طبقہ یعنی معاشرے کے وہ ممتاز افراد جو کہ ذہانت، فطانت اور جدت کی خصوصیات کے حامل ہوتے ہیں، وہ معاشرے کی تدریجی ترقی اور تغیرات کے سائے میں غیر معمولی ریاضت کو تمدن کہتے ہیں. اور ثقافت، کلچر، اقوام کی ان روایات، عقائد، انفرادی آداب یا خاندانی رہن سہن کے مجموعے کا نام ہے جس کی پابندی سے دیگر اقوام و قبائل سے وہ لوگ منفرد اور جدا ہوتے ہیں. کرۂ زمین پر آغاز آفرینش کے سلسلہ میں جتنا جتنا تجزیہ اور تحقیق کا کاروان آگے بڑھتا رہا، اتنا ہی پیدائش زندگی کا دامن وسیع سے وسیع تر ہوتا جا رہا ہے. اس لیے یہ مسئلہ پر اسرار اور پیچیدہ ہوتا جا رہا ہے. حالانکہ انسان کی پیدائش کی ابتدا کا زمانہ اس زمین پر کچھ بہت زیادہ نہیں گزرا، بلکہ زمین کی عمر اور اس پر وجود حیات کے مقابل میں اس کی مدت بہت تھوڑی ہے. پھر بھی ما قبل تاریخ میں انسان پر کیا تغیرات ہوئے، زندگی کی رنگ آمیزی کیوں کر تھی، یہ بات اب تک پردہ خفا میں ہے. لیکن اس کے باوجود ماہرین آثار قدیمہ نے مٹی کے قلب و جگر کو چاک کر کے ماضی کے انسانوں کی باقی ماندہ نشانیوں کا دقیق مطالعہ اور تحقیق کر کے جو معلومات ہمیں پہنچائی ہیں وہ نہایت دلچسپ ہیں. ماہرین نے اپنی تحقیقات کے مطابق
ماقبل تاریخ کے زمانوں کو مختلف ادوار پر تقسیم کیا ہے. ایک دور ایسا تھا جس میں انسان اپنی بھوک مٹانے اور زندگی کو باقی رکھنے کے لیے لکڑی اور پتھر جیسے سادہ ہتھیاروں سے شکار کرتا تھا اور جانوروں سے خوف زدہ بھی رہتا تھا. اسی لیے اپنی جانوں کی حفاظت کے لیے غاروں میں پناہ لینے پہ مجبور تھا. اس زمانے کا انسان فضائی تغیرات سے بہت ڈرتا تھا, تاریکی سے بہت زیادہ رنجیدہ ہوتا, اپنی ساری توانائی صرف دشمن کو مغلوب کرنے میں صرف کرتا تھا. بالکل ابتدائی صورت میں پتھروں اور ہتھوڑوں سے نیزے کی انی بناتا تھا. انسان نے اسی زمانے میں آگ جلانا سیکھا, اس آگ سے کھانا پکاتا تھا, تاریکی اور ظلمت کو دور کرتا تھا. اسی حالت میں کئی صدیاں گزر گئیں. رفتہ رفتہ قدیم حجری زمانے یعنی پتھر کے زمانے کو پیچھے چھوڑ دیا. جب انسان جدید پتھر کے زمانے میں داخل ہوا تو اپنی زندگی کے مختلف طریقوں میں تبدیلی پیدا کی, لیکن پھر بھی وسائل زندگی کی تکمیل پتھروں ہی کے ذریعے کرتا تھا. بس فرق صرف اتنا تھا کہ اب جو چیز بناتا وہ صاف, شفاف, منظم اور سیکل شدہ ہوتی تھی. سنگ و چوب کے سابق تجربوں سے اپنے لیے رہنے کے لیے مکان بناتا, گوندھی ہوئی مٹی سے آگ اور سورج کی مدد سے برتن بناتا, تھوڑا بہت کاشتکاری اور حیوانوں کے پالنے کا طریقہ دریافت کیا. یہی وہ زمانہ تھا جب بیج بونے, درخت لگانے, تیر و کمان سے بعض حیوانوں کو ہلاک کرنے, نیزے سے مچھلی کا شکار کرنے کا طریقہ ایجاد ہوا. اور پھر رفتہ رفتہ پتھر کا دور ختم ہو گیا اور انسان نے اپنی پوری سرگزشت کو اپنے بعد کے آنے والوں کے لیے بطور یادگار چھوڑی. اس کے بعد دھاتوں کا زمانہ آیا. دھاتوں کا دور در حقیقت تمدن کے شباب کا دور تھا. انسانی زندگی کا دھارا بدل گیا اور انسانی زندگی نئے دور میں داخل ہو گئی. اب انسان بھوکا حیوان نہیں رہا جو فقط اپنی غذائی بھوک کے لیے بھاگ دوڑ کرے, بلکہ مختلف حادثات اور گوناگون واقعات سبب بنے کہ انسان اپنی شکم پوری اور شکم پروری کو چھوڑ کر اپنی آس پاس کی دنیا کی طرف بھی متوجہ ہو. فطرت سے جنگ کرنے میں انسانی فتوحات کی تعداد جس قدر بڑھتی گئی اسی نسبت سے انسانی ضرورتیں بھی بڑھتی گئیں. مختصر یہ کہ جس موجود نے بھی میدان بربریت میں سر بلند کیا اس نے اپنے لیے ایسی راہ کا انتخاب کیا جس کا اختتام تمدن پر ہوتا تھا. جو انسان جہل اور نادانی میں گرفتار تھا وہ موفق ہوا کہ علم و دانش کی طرف بڑھے. انسان کو جو چیز حیوان سے جدا کرتی ہے وہ عقل و ادراک ہے. اللہ نے انسان کو جو عظیم نعمت دی ہے اسے عقل کہتے ہیں. اس میں ایسی قوت ودیت فرمائی اللہ نے جو انسان کو نئی نئی راہوں کی تلاش اور جستجو پر ابھارتی ہے. جس چیز نے تاریخ کو وجود بخشا اور انسان کی رفتار ترقی کو بدلا وہ یہی عقل ہے, اور اسی کے ذریعے انسان دقت نظر اور غور و فکر سے کام لینے لگا. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت سے 4000 سال پہلے انسانی تمدن کے مختلف میدان تھے اور مختلف میدانوں میں اس انسان نے قدم رکھا. الف با, خط, تجارت اور دیگر تمدن کے اہم عناصر کی بنیاد اسی دور میں ہوئی. اسی دور میں پتھروں سے معماری کا کام شروع ہوا, وسائل زندگی کے آلات ایجاد ہوئے, لوہے اور تانبے کا استعمال شروع ہوا. اس دور میں ایک بہت بڑا دین ظاہر ہوا.
حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سرزمین بابل پر خدائے یگانہ کی توحید کا پرچم بلند کیا، اور خداوند عالم نے بابل کے سرگشتہ معاشرے کی رہبری کا تاج حضرت ابراہیم کے سر پہ رکھا، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھی محنت شاقہ برداشت کر کے ان کے غیر منطقی عقائد و افکار سے جنگ شروع کر دی، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ سربراہان افکار باطل حضرت ابراہیم علیہ السلام کے مقابل میں صف بستہ ہو گئے. سب سے بڑا خطرہ ابراہیمی تبلیغ کو نمرود کی ذات سے تھا. اس نے اپنی بھرپور طاقت و قوت سے حضرت ابراہیم اور ابراہیمی نظریات کو کچل دینا چاہا، لیکن ابراہیم نے بھی توحید پرستی اور خدا پرستی کی تبلیغ میں طاغوتی لشکروں سے ٹکرانے میں جھجک محسوس نہ کی، اور اپنی ثابت قدمی سے نمرودی طاقت کو پراکندہ کر دیا، اور پھر طویل ترین سفر کر کے اپنے بیٹے اسماعیل کو لے کر سرزمین حجاز پہنچے اور خانہ خدا کی تعمیر کی. دھاتوں کا یہ دور ختم ہوا، ہم تاریخ کے پہلے دور میں یہاں سے داخل ہوتے ہیں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے 750 سال پہلے تک کے حوادثات کو تاریخ نے اپنے دامن میں محفوظ رکھا ہے. سلطنت روم کی تشکیل کو 2 صدیاں گزری تھیں کہ ایران میں زردشت نے اپنے خود ساختہ عقائد و افکار کو نشر کرنا شروع کر دیا. ادھر لاؤٹسے اور کنفیوشس نے جاپان و چین، اور مہاتما بدھ نے ہندوستان میں بساط فلسفہ کی بنیاد ڈالی. ارسطو اور افلاطون کی جاپان میں پرورش ہوئی. آخر کار جب روح مادیت لوگوں کی زندگی میں زہر بن کر سرایت کر چکی، تو حضرت اہدیت نے، اللہ رب العزت نے معاشرے کی اصلاح کے لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھیجا، تاکہ یہودی مادیت کے پھندے سے بشریت کو نجات دیں. 476 عیسوی میلادی سے قرون وسطیٰ کے دور کا آغاز ہوا. اس دور میں قدرت روحانی کے علاوہ پورے معاشرے پر افکار و عقائد کلیسا کی گرفت مضبوط ہوئی. یورپ میں خون ریزی، جہالت، پراگندگی، وحشی پن اسی دور کی دین ہے. اس دور میں مشرق میں اسلامی تمدن کی بنیاد پڑتی ہے، اور اسلام پوری آب و تاب کے ساتھ اس معاشرے میں جلوہ فگن ہوتا ہے. زندگی کے تمام شعبوں میں اور روحانیت کے مکمل جنبوں کی بے نظیر گہرائی اور جامعیت کے لحاظ سے اسلام نے جو نظام بشریت کے ہاتھوں میں دیا، وہ کسی اور نظام سے نہیں لیا، بلکہ اسلام کے اندر خیر و سعادت کے تمام راستے موجود ہیں. مادی اور معنوی تقاضوں کو مد نظر رکھ کے زندگی گزارنے اور آخرت سنوارنے کا ڈھنگ اسلام نے سکھایا. عالم تصور میں ایک خیالی تھیوری کا نام اسلام نہیں، بلکہ اسلام خود ایک معنوی اور پر معنی زندگی کا موجد ہے. یہ نظام جامع ہونے کے ساتھ ساتھ متحرک بھی ہے. مغرب نے علم و دانش اسلامی ممالک سے چوری کیا. میں مطالعہ کر رہا تھا اور مجھے ایک اخبار کے تراشے سے انہوں نے نقل کیا کہ مغرب کے پڑھے لکھے لوگ یہ کہتے ہیں کہ ایک زمانہ ایسا تھا کہ مغرب کے لوگ مشرق کا سفر کرتے تھے اور وہاں سے اچھی باتیں سیکھ کے اپنے وطن واپس لوٹتے تھے. اب زمانہ اتنا بدل گیا ہے کہ مشرق کے لوگ ہمارے پاس سیکھنے کے لیے آتے ہیں اور یہاں سے کچھ سیکھ کے اپنے وطن واپس جاتے ہیں. حق یہ ہے کہ مغرب نے علم و دانش اسلامی ممالک سے چوری کیا، اور اس نے
اس اسلامی تعلیمات کو مد نظر رکھ کے مادی ترقی کی، لیکن حقیقت یہ ہے مادی ترقی کے ساتھ وہ معنویات میں آج بھی مشرق کا محتاج، لیکن اس کی مادی ترقی اس کی معنوی پسماندگی کو چھپا لیتی ہے۔ مغرب اپنی مادی ترقی کے بل بوتے پر مشرق کو اپنی معنویات سے خالی آداب و رسومات کی بھینٹ چڑھا رہا ہے۔ علم و دانش سے اسلام کو ختم تو نہ کر سکا، علمی میدان میں اسلام کا مقابلہ تو نہ کر سکا، تو پھر اس نے مشرق میں لوگوں کو معنویات سے دور کرنے کے لیے سر دھڑ کی بازی لگا دی۔ دوستو، مغرب میں اگرچہ علم نے بہت ترقی کی ہے، لیکن جو لوگ مغرب کے معاشرے سے واقف ہیں وہ جانتے ہیں کہ وہاں انسان ہیں لیکن روح انسانیت سے وہ فارغ اور خالی ہیں۔ جو بندہ اس معاشرے میں رہتا ہے اگر وہ اسلام کے آفاقی نظام سے واقف ہو تو وہ وہاں دیکھے گا کہ وہاں لوگ مادی اعتبار سے بڑی پرسکون زندگی بسر کر رہے ہیں، لیکن معنوی اعتبار سے وہ بیچارے اتنے بھوکے اور پیاسے ہیں کہ جب انہیں کوئی اس معنوی اعتبار سے مشرق اور اسلام کی رسومات اور احکام کا پتہ چلتا ہے تو پھر وہ اپنے مذہب کو چھوڑ کے اسلام کے دامن میں پناہ لینے میں عافیت سمجھتے۔ وہ معاشرہ جو مادی ترقی تو کر چکا، لیکن اگر اس معاشرے کو دیکھا جائے تو جتنے مفاسد، جتنی تباہی اور بربادی کے اسباب مغرب کے معاشرے میں اس وقت موجود ہیں، ابھی ہمارا معاشرہ اس سے متاثر تو ہوا ہے لیکن ہم ابھی بہت سارے ان مفاسد سے بچے ہوئے ہیں۔ مغرب کی خواہش یہ ہے، وہاں کے لوگوں کی کوشش یہ ہے کہ مشرق اور مسلمانوں کو اپنی ان تمام رسومات میں لے آئیں جو ان کے اپنے معاشرے میں موجود ہیں، اور اس کے لیے اپنے مادی وسائل کی ترقی سے استفادہ کر کے، مثلاً میڈیا سے استفادہ کر کے وہ ہمیں ادھر متوجہ کرنا چاہتا ہے۔ آپ ذرا غور کریں اس معاشرے میں مشکلات کتنی ہیں۔ مغربی معاشرے میں کلیسا عبادت کرنے والوں سے خالی ہے، وہاں گھنٹیاں بجتی ہیں ان کے چرچوں میں، ان کے گرجا میں نماز اور عبادت کے وقت جو ان کی عبادت کا طریقہ ہے گھنٹیاں بجتی ہیں، گھنٹیاں بجانے والے گھنٹیاں بجا بجا کے تھک جاتے ہیں، معاشرے کا کوئی فرد اس گرجے کی طرف، اس عبادت خانے کی طرف رخ نہیں کرتا۔ جبکہ اس کے مقابل میں اسلام کی دعوت کیا تھی؟ اسلام نے لوگوں کو عبادت کی طرف متوجہ کیا، اپنے خالق سے رابطہ قائم کرنے کی طرف متوجہ کیا، عبادت کا وہ رنگ بتایا جو معاشرے میں ہر قسم کے طبقاتی تفاوت کو ختم کرتا ہے۔ وہ بندہ جو دن بھر منڈیوں میں مزدوری کرتا ہے، بدن پسینے سے شرابور ہوتا ہے، کپڑے پر گندے داغ لگے ہوتے ہیں، نجس نہیں ہوتے، نماز پڑھنے کے لیے آتا ہے، ایسے فرد کے پہلو میں کھڑا ہوتا ہے جس نے قیمتی لباس پہنا ہوتا ہے، اور اس صف میں ان دونوں کے درمیان کوئی فرق نہیں ہوتا۔ میں ابھی صرف بیان کر رہا ہوں کہ وہاں کا معاشرہ کیا ہے اور اسلام کی تعلیمات کیا ہے۔ شراب پیتے ہیں اور اب تو حد یہ ہے، اور یہ انتہا ہے، ہمارے معصومین فرماتے ہیں یہ انتہا ہے کہ کوئی بندہ گناہ بھی کرے اور احساس گناہ بھی نہ ہو، یہ گناہ کی انتہا ہے، یہ جرم کی انتہا ہے۔ بندہ گناہ کرے لیکن احساس گناہ بھی نہ ہو کہ میں نے یہ غلط کام کیا۔ وہاں حالت یہ ہو گئی، اتنی اخلاقی طور پر معاشرہ گر گیا کہ لوگ برائیاں کرتے ہیں، گناہ کرتے ہیں، غلط کاریاں کرتے ہیں، لیکن احساس گناہ بھی نہیں ہوتا۔
وہ سمجھتے ہیں کہ ہم یہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں اور ہمارا یہ حق ہے. حقوق کے نام پر لوگوں کو گمراہ کیا گیا. اس معاشرے میں گھریلو زندگی میں افراتفری ہے, والدین کے پاس اپنی اولاد کے لیے وقت ہی نہیں ہے. یہ مغرب کا معاشرہ ہے جہاں بیٹے بیٹیاں اولادیں اپنے والدین کے چہروں کو ترستی ہیں. ویک اینڈ پہ کچھ ٹائم ملتا ہے, اور ظاہر ہے جو حضرات اس معاشرے کی تباہ کاریوں سے آشنا ہیں ان کا ویک اینڈ بھی, ہفتے کا اختتام بھی آزادیوں میں, غلط کاریوں میں, شراب خانوں میں, جوا خانوں میں, رقص خانوں میں اور غلاظتوں میں گزر جاتا ہے. اولاد کے پاس بیٹھنے کا وقت نہیں. معاشرے میں مہر و محبت کی کمی, اولاد اور والدین کے درمیان روابط کمزور ہیں, بے پردگی ہے, بے حیائی ہے, بے شرمی ہے. اور آپ تصور کریں ایک چار آنے کی ٹافی بیچنے کے لیے عورت کے بدن کی نمائش ہوتی ہے. ایک ٹافی کی فروخت کرنے کے لیے, ایک ٹافی کو بیچنے کے لیے اس کا جو سائن بورڈ بنایا جاتا ہے, اس کی ایڈورٹائزمنٹ کے لیے, اس کی مشہوری کے لیے, ہاں وہاں سمندر کے ساحل کا منظر پیش ہوتا ہے, عورت کے بدن کی نمائش ہوتی ہے, اس کو ننگا دکھایا جاتا ہے چیک چونی کی ٹافی بیچنے کے لیے, عورت کی آزادی کے نام پر, اس کے حقوق کی آزادی کے نام پر. ایسا معاشرہ, اب ذرا تصور کرو وہ معاشرہ جہاں مادی ترقی کے ساتھ ان تمام معنویات سے خالی ہے. کسی مسلمان کو یہ زیب دیتا ہے ایسے معاشرے کی تقلید کرے. ہمارے یہاں بدقسمتی سے جس کے پاس تھوڑی سی دولت دنیا آ جاتی ہے وہ مغرب کی تقلید کرنے لگتا ہے. چاہیے تو یہ تھا, انہوں نے مادی ترقی کی ہے نا, علم تو اس مومن کی گم شدہ وراثت ہے نا, اس کا اپنا مال ہے نا, اسے چاہیے تھا وہاں سے علم لے آتا, وہاں سے دانش لے آتا, وہاں جو علوم یہاں سے چوری ہو کے منتقل ہوئے انہیں کسب کر کے لے آتا. جاتا ہے علم حاصل کرنے کے لیے, علم بھی حاصل نہیں کر سکتا, وہاں کی رسومات کو لے آتا ہے, اپنے معاشرے میں پروان چڑھاتا ہے اور اس معاشرے کو ویسا بنانے کی کوشش کرتے. اور کہتے کیا ہیں, بھائی یہ بڑا ماشاءاللہ ماڈرن آدمی ہے. جس کے گھر میں بے حیائی ہو وہ ماڈرن, جس کی بیوی بے پردہ گھر سے نکلے وہ ماڈرن, جس کی بیٹی آدھے بازوں والی قمیض پہن کے سکول جائے وہ ماڈرن, جس کے گھر میں وی سی آر پہ سب کچھ چلتا ہو وہ ماڈرن, جس کے گھر میں مسلح بچھے وہ پسماندہ, جس کے گھر سے قرآن کی تلاوت کی آواز آتی ہو یہ تو بیچارے کسی پتھر کے دور کے رہنے والے ہیں, پرانے ہیں بیچارے. دوستو وہ مغرب ہم سے چاہتا کیا ہے, ہم کہاں جا رہے ہیں؟ مغرب نے زہر اپنی ثقافتی یلغار کی. اس وقت بھی آپ دیکھیں تو 100 سے زیادہ چینل آپ کے شہروں میں چل رہے ہیں. کبھی 15-20 منٹ بیٹھ کے ایک ایک چینل کو چیک کرو وہ آپ کو کیا دے رہے ہیں. اللہ نے انسان کو جسم اور روح سے مرکب کیا ہے, روح کو بھی جسم کی طرح غذا کی ضرورت ہوتی ہے, اور اللہ چونکہ عادل ہے اس نے جسم کی غذا کے دو راستے رکھے, روح کی غذا کے بھی دو راستے رکھے. جو انسان کھاتا ہے اور سانس لیتا ہے یہ دو راستے منہ اور ناک جسم کی غذا کے راستے ہیں, ہاں روح کی غذا کے بھی دو راستے ہیں, ایک آنکھ ایک کان. جو دیکھتے ہو یہ روح کی غذا ہے, جو سنتے ہو یہ روح کی غذا ہے. ذرا اس 100 چینل کو 2-2-3-3 منٹ کے لیے دیکھو, اور جب 100 مکمل ہو جائے تو بند کر کے سوچو اس 100 چینل میں مغرب ہمیں کس راستے پہ لے جانا چاہتے ہیں؟ کیا ان میں سے 100 چینلوں میں سے 95 چینل ایسے ہیں جو ہم اپنے گھر میں اپنی بیٹی اپنی بیوی اپنے بیٹے اپنی بہو اپنی پوتی ان کے ساتھ بیٹھ کر
اس چینل کو دیکھ سکتے ہیں؟ مغرب ہمیں کہاں لے جا رہا ہے اور ہم مغرب کی تقلید میں کہاں جا رہے ہیں؟ وہاں تو ایک ایک مشہوری ایسی آتی ہے، صرف مشہوری، ایڈورٹائزمنٹ، وہ اشتہار جو آتا ہے وہ اس لائق نہیں ہوتا کہ کوئی غیرت مند اکیلا بیٹھ کے بھی اسے دیکھ سکے۔ مغرب نے ہمیں، ہمارے اوپر ایسی یلغار کی ہے، ایسے رسم و رواج، ایسے آداب ہمیں اس نے سکھائے ہیں، ہم اسلام سے دور ہو گئے۔ کاش کاش ہم نے اپنے گھروں میں قرآن کی تلاوت کی رسم کو ہی زندہ رکھا ہوتا۔ ہمارے علماء یہاں تشریف فرمائے، جنگ اخبار میں ایک مذاکرہ ہوا، اس وقت یہ نئے نئے یہ چل رہی تھی، یہ چینل نئے نئے کھل رہے تھے، اور یہ شور اخبار میں شور مچا تھا کہ یہ ہمارے معاشرے میں ہمارے نوجوانوں کو برباد کر رہے ہیں، یہ میڈیا ہمارے نسلوں کو برباد کر رہا ہے، یہ عنوان تھا۔ علماء اور دانشور موجود تھے، ہمارے ایک بہت اچھے عالم دین، شیعہ عالم دین نے ایک جملہ کہا تھا وہاں، ہاں لوگوں کو متوجہ کر کے، میڈیا کے لوگ بھی موجود تھے، اور ایک جملہ انہوں نے کہا تھا، اگر یہ میڈیا، اگر یہ فلم، اگر یہ دنیا اور مغرب کی یلغار، یہ میڈیا تمہارے بچوں کو برباد کر سکتا ہے تو کیا قرآن کا نور ان کی ہدایت نہیں کر سکتا؟ اگر یہ میڈیا کی یلغار، اگر یہ مغرب ہمارے بچوں کے کردار برباد کرتا ہے تو کیا یہ قرآن کا نور، یہ ائمہ علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت طیبہ، یہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، یہ پیغمبر گرامی اسلام کی سیرت، پیغمبر گرامی اسلام کا کردار، پیغمبر گرامی اسلام کی سیرت طیبہ ہمارے بچوں، ہماری بیویوں، ہمارے گھر، ہمارے معاشرے کے کردار کو سنوارنے کے لیے کافی نہیں؟ اس مغرب نے ہمیں، جیسے وہاں ان کے کلیسے خالی تھے، انہوں نے ہمیں ہماری عبادت گاہوں سے دور کر دیا، اور آہستہ آہستہ ایسے حالات پیدا ہو رہے ہیں کہ ہم بھی عبادت خانوں سے دور ہوتے جا رہے ہیں۔ ہمارے ہاں تو حکم یہ تھا، مستحب نمازیں گھر میں پڑھو، واجب نمازیں مسجد میں پڑھو، مستحب نماز گھر میں پڑھا کرو، واجب نماز مسجد میں پڑھا کرو۔ ہمارے ہاں تو حکم یہ تھا، دن میں 5 مرتبہ آواز آئے، حیا علی الصلاح، حیا علی الفلاح، حیا علی خیر العمل، دن میں 5 مرتبہ لوگوں کو دعوت دی جائے، یہ مسجد کی طرف آئیں، یہ خدا کے گھر میں آئیں، اللہ سے باتیں کرنے کا، اللہ سے اپنے ربط کو قائم رکھیں۔ یہ مسجدیں بنانے کا حکم، انہیں آباد کرنے کا حکم، وہاں نماز پڑھنے میں زیادہ اجر و ثواب کا حکم اس لیے تھا تاکہ اللہ کے ساتھ موجود ربط کم نہ ہونے پائے۔ لیکن مغرب نے ہمیں اس سے دور کر دیا، اب ہمارا مسجدوں سے وہ تعلق نہیں ہے۔ جمعہ کوشش کریں گے جمعہ پڑھیں، جمعہ بھی رہ جائے، اور وہ بھی ہم تو دیکھتے ہیں 2 رکعت نماز جمعہ پڑھ کے لوگ بھاگ جاتے ہیں، پھر نماز عصر پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، جنہوں نے احتیاط کی نیت سے جمعہ پڑھا ہے، ظہر واجب کی نیت سے پڑھنی ہے کہ نہیں پڑھنی اس سے کوئی غرض نہیں ہے، آئیں گے اس وقت جب خطبے ختم ہو جائیں گے 2 رکعت نماز جمعہ پڑھیں گے اور بھاگ جائیں گے، ہم تو جمعہ پڑھنے آئے تھے وہ ہو گیا اور چلے۔ مغرب نے اپنے کلیسوں کے ساتھ، اپنے گرجاؤں کے ساتھ ہماری مساجد کو بھی خالی کر دیا، اور جو مسجد میں نہیں آتا ماڈرن سمجھا جاتا، بڑا آدمی ہے، کس سے بڑا ہے، نہیں آتا، کس کے گھر نہیں آتا۔ بڑائی کا اظہار کرنا ہے تو اپنے شریکوں کے ساتھ کر، بڑائی کا اظہار کرنا ہے تو اپنے رشتہ داروں کے ساتھ کر، بڑھائی کا اظہار کرنا ہے اپنی مالی دولت، مال و دولت کا اظہار کرنا ہے، کسی سے بڑے ہونے کا اظہار کرنا ہے، اپنے رشتہ داروں سے کر، تو غریب ہے میں امیر ہوں، تیرا کام تھوڑا ہے میرا زیادہ ہے، تو چھوٹا تاجر ہے میں بڑا تاجر ہوں، تیرے گھرانہ میری توہین ہے، اپنے رشتہ داروں کے گھر جو مال دنیا میں تجھ سے کم ہے شاید تیری توہین ہو ان کے گھر میں آنا، کیا اللہ کے گھر میں جو کائنات کا بھی مالک ہے اس کے سامنے بڑھائی، اس کے سامنے تکبر،
اور اس کے علاوہ دیکھیے ہم نے مغرب سے کیا سیکھا، ہم نے علم لینا تھا نا، وہ ہمارا چوری کر کے گیا تھا، علم لیتے، دانش لیتے، وہاں پر موجود علوم سے استفادہ کرتے، ہم نے علم تو ان سے نہیں سیکھا، ہم نے ان کی رسومات کو اپنانا شروع کر دیا۔ گھر میں ہم کتنا وقت اپنے بچوں کو دیتے ہیں، چونکہ مغرب والوں کے پاس ٹائم نہیں، ہم نے بھی اپنی زندگی اتنی مصروف کر دی، جب ہم رات کو گھر آتے ہیں تو بچے سو چکے ہوتے ہیں، صبح ابھی ہم سوئے ہوتے ہیں تو بچے اٹھ کے چلے جاتے، ویکینڈ پہ بھی ٹائم نہیں ہوتا، وہ رشتہ داروں میں دوستوں کے فنکشن نبھانے میں گزر جاتے ہیں، یہ شادی تھی، یہ کلخانی تھی، یہ چہلم تھا، یہ اتوار ادھر گزر گیا، صبح پیر سے پھر بچے اسی لائن پہ چل نکلیں گے، شاید اگلے ہفتے ملاقات ہو۔ جو اپنے بچوں کو سلام، دعا، پیار اور دین سکھانے کے لیے 10 منٹ نہیں نکالتا، کل وہ بچہ بگڑ جائے۔ میں نے روایتوں میں پڑھا، جس نے اپنے بچوں کی تربیت نہیں کی، جس نے اپنے بچوں کے لیے وقت نہیں نکالا، مغربی کی مغرب کے پیچھے چلا مال و دولت لینے کے لیے، ان کے علم و دانش کے لینے کی بجائے ان کی رسموں کے پیچھے چلا، اپنے آپ کو مصروف کر دیا، اگر اس کے بچے بگڑ جائیں، معصوم فرماتے ہیں کل اگر تیرا بچہ بگڑ جائے تو اپنی ملامت کرنا بچے کی نہیں، اپنی ملامت کر، لومو انفسکم، اپنی ملامت کر، ہم نے ان کو وقت نہیں دیا تھا، ہمارے پاس ٹائم نہیں تھا، ہمارے پاس فرصت نہیں تھی، ہم نے خود ان کو بگاڑا، ہم نے، ہم اگر ان کے پاس بیٹھے ہوتے، یہ جو سفید ریش بزرگ بیٹھے ہیں نا، کبھی ان سے پوچھنا نوجوانوں، جب ان کا زمانہ تھا نا، ہم نے اپنے بزرگوں کو دیکھا ہے نا، وہ جب رات کو فارغ ہوتے تھے نا، نماز عشاء پڑھ کے فارغ ہوتے، کیونکہ اس وقت 8 بجے ٹی وی کا ڈرامہ تو لگتا نہیں تھا، 9 بجے کسی گھر میں خبر نامے ہوتے تھے، اور اس کے علاوہ کوئی مصروفیت نہیں ہوتی تھی، یہ سونے سے پہلے اپنے بچوں کو اٹھاتے، اپنے سینے پہ سلاتے، اور انہیں آہستہ آہستہ دین کی بنیادی باتیں ان کے کانوں میں گھولنا شروع کرتے تھے، پیار اور محبت سے سکھاتے تھے، کہو اللہ ایک ہے، پینتن پاک، 5 ہیں امام، 12 سینے پہ بھی سلاتے تھے، انہیں تھپکی دیتے دیتے جہاں پیار اور محبت بانٹتے تھے، وہاں اپنے مکتب کی امانت کو ان کے حوالے بھی کرتے تھے۔ اب ظاہر ہے کسی کے پاس وقت نہیں ہے، یہ بچہ جس نے بچپن میں اپنے بابا کے زبان سے یہ سنا ہی نہیں کہ اللہ ایک ہے، پینتن پاک 5 ہیں، امام 12 ہیں، یہ بڑا ہو کے کمیونسٹ ہو کے خدا کا منکر ہو جائے، قصور وار کون ہے؟ مغرب نے گھروں میں افراتفری پیدا کر، آج ہمارے معاشرے میں بھی بچیاں نوکریاں کرنے کے چکر میں ہیں، نوکری ہونی چاہیے، بچی کو نوکری، اب تو شاید شادیوں میں بھی پوچھا جاتا ہے بیٹی، پہلے پوچھا جاتا تھا بیٹا کیا کرتا ہے، آپ پوچھتے ہیں بیٹی کیا کرتی ہے، مغرب کی تقلید میں اتنا آگے نکل گئے، برباد کر دیا اس نے ہمارے معاشرے کو، بگاڑ کے رکھ دیا ہمارے معاشرے کو، سنوارنے کا طریقہ، ان سے بچنے کا ڈھنگ، اپنے معاشرے کو سنوارنے کا سلیقہ بس ایک ہے، اپنے رب سے رابطہ قائم رکھو، اپنے خالق کے ساتھ رابطہ مستحکم رکھیے، اور ظاہر ہے وہ راستہ تقوی کا راستہ ہے، وہ راستہ نیکیوں کا راستہ ہے، وہ راستہ اللہ کی بندگی کا راستہ ہے، اپنے گھر میں، اپنے معاشرے میں اصلاح کرنے کا طریقہ، اور ان مغرب کی تہذیبوں سے بچنے کا سلیقہ بس ایک ہے، اپنے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے ایسی کتابوں کا انتخاب کیجئے جس میں آئمہ کی سیرت لکھی گئی، صرف کتابیں لا کے اس ڈرائنگ روم میں رکھ دینا کافی نہیں ہے، بعض دوستوں کو ہوتی ہے خواہش، کتاب خرید لی، ڈرائنگ روم میں رکھ دیا، تاکہ اگر کل کوئی بندہ آ بھی جائے تو اسے نظر آئے، نہج البلاغہ بھی پڑھا ہے، قرآن بھی پڑھا ہے، صحیفہ بھی ہے، اور کتابیں بھی ہیں، میں کتابوں کے ساتھ دلچسپی رکھتا ہوں، اور جب اسے اٹھا کے دیکھا جائے تو وہ کئی کلو مٹی کے نیچے دبی ہوتی، کتاب خریدنا کمال نہیں، کتاب کو پڑھنا ضروری ہے، پڑھنا صرف کافی نہیں، اسے سمجھنا ضروری ہے، صرف سمجھ لینا کافی نہیں، اس پہ عمل کرنے کی ضرورت ہے، اور اگر کوئی بندہ اپنی زندگیوں کو ان راستوں پہ چلانے کی کوشش کرے، یہ ایک مغرب نہیں، سارے بھی مل جائیں،
اگر مکہ کی سرزمین سے ایک عبداللہ کا لال ساری ثقافتوں کو اپنے پیروں کے تلے روند کر آنے والی نسلوں کے لیے قیامت تک کے لیے اسوہ اور نمونہ بن سکتا ہے، اگر ایک حسین ابن علی ساری یزیدیت کو اپنے کردار سے اپنے پیروں کے تلے روند کر قیامت تک کے لیے زندہ باد ہو سکتا ہے، تو ہم انہی کی رعیت ہیں، ہم انہی کے ماننے والے ہیں، ہم اپنے کردار سے بھی ہر قسم کی مغربی ثقافتی یلغار کو شکست دے کے اسلام کے ابدی اور سرمدی اصولوں کو قیامت تک زندہ کر سکتے ہیں۔ خداوند قدوس ہم سب کو اسلام کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اسلامی معاشرے پر مغربی ثقافتی یلغار، یہ موضوع ہے میری گفتگو کا۔ میں زیادہ دیر بھی کوشش کروں گا، آپ کی زحمت، آپ کو زحمت سماعت نہ دی جائے۔ تمدن اور ثقافت کسے کہتے ہیں؟ مختلف مغربی دانشوروں نے تمدن اور ثقافت کی مختلف تعریفیں کی ہیں۔ کوئی شخص کہتا ہے کہ تمدن اعلیٰ سطح کی گروہ بندی کو کہتے ہیں، سمین الغر المیامین الذین اذهب اللہ عنہم الرجس وطہرہم تطہیرا۔ ورحمۃ اللہ علی احبابہم و اصحابہم و شیعتہم و موالیہم ولعنت الدائمۃ الابدیۃ علی اعدائہم اجمعین۔ اما بعد، فقد قال اللہ تعالی فی کتابہ المجید و فرقانہ الحمید وہو اصدق الصادقین و قوله الحق۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة۔ محترم اور معزز سامعین کرام، اللہ یا اللہ، اللہ یا اللہ، اللہ یا اللہ، اللہ یا اللہ، اللہ یا اللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ رب العالمین، بارئ الخلائق اجمعین، والصلاۃ والسلام والتحیۃ والاکرام علی رسولہ الکریم وآہل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین۔ ایک شخص ہنری لوکس کہتا ہے، باہمی پیوستگی کا ایسا مظہر جو اجتماعی، اقتصادی، سیاسی مسائل، حتیٰ آرٹ اور ادب کو بھی سموئے ہوئے ہو، اسے تمدن کہتے ہیں۔ جبکہ دانشور طبقہ یعنی معاشرے کے وہ ممتاز افراد جو کہ ذہانت، فطانت اور جدت کی خصوصیات کے حامل ہوتے ہیں، وہ معاشرے کی تدریجی ترقی اور تغیرات کے سائے میں غیر معمولی ریاضت کو تمدن کہتے ہیں۔ اور ثقافت، کلچر، اقوام کی ان روایات، عقائد، انفرادی آداب یا خاندانی رہن سہن کے مجموعے کا نام ہے جس کی پابندی سے دیگر اقوام و قبائل سے وہ لوگ منفرد اور جدا ہوتے ہیں۔ کرۂ زمین پر آغاز آفرینش کے سلسلہ میں جتنا جتنا تجزیہ اور تحقیق کا کاروان آگے بڑھتا رہا، اتنا ہی پیدائش زندگی کا دامن وسیع سے وسیع تر ہوتا جا رہا ہے، اس لیے یہ مسئلہ پر اسرار اور پیچیدہ ہوتا جا رہا ہے۔ حالانکہ انسان کی پیدائش کی ابتدا کا زمانہ
اس زمین پر کچھ بہت زیادہ نہیں گزرا، بلکہ زمین کی عمر اور اس پر وجود حیات کے مقابلے